हेलो दोस्तों, वेलकम टू तारा नॉलेज। दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मियाँ बीवी का मुश्तरका हुकूक क्या है, और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा शौहर का अपनी बीवी पर क्या हक़ है। इस टॉपिक पर आज मैं आपसे बातें करूंगा, आपसे चर्चा करूंगा। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें। दोस्तों, शौहर की खिदमत करना बीवी पर शौहर का हक़ है। चुनांचे हज़रत हुसैन बिन मोहसिन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि उनकी फूफी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुई, और जब वो अपनी हाजत से फ़ारिग़ हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा, क्या तुम्हारा शौहर मौजूद है, यानी कि तुम्हारा शौहर ज़िंदा है? तो उसने कहा कि जी हाँ, मेरा शौहर ज़िंदा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे कहा कि तुम उससे कैसा सलूक करती हो? उसने कहा कि मैं हर तरह से उनकी खिदमत करती हूँ, सिवाय इसके कि मैं ख़ुद आजिज़ आ जाऊँ, यानी कि जब मैं थक जाती हूँ तो छोड़ देती हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़नज़ुरी ऐना अंति मिन्हु फ़इन्नमा हुवा जन्नतुकी व नारुकी, कि तुम उससे कैसा सलूक करती हो, ज़रा इस बात का अच्छी तरह जायज़ा ले लेना और याद रखना कि वही तुम्हारी जन्नत है और वही तुम्हारी जहन्नम है। इस हदीस का मफ़हूम ये है कि बीवी अगर अपने शौहर की खिदमत करती है तो वो जन्नत में जाएगी, और अपने शौहर की अगर वो नाफरमानी करती है तो वो जहन्नम में जाएगी। तो जन्नत और जहन्नम में जाने का दार व मदार अल्लाह के रसूल ने औरतों को क्या बताया कि अपने शौहर की खिदमत करे। जो औरत अपने शौहर की खिदमत करेगी वो जन्नत में जाएगी, और जो औरत अपने शौहर की नाफरमानी करेगी वो जहन्नम में जाएगी। दोस्तों, इस दौर के ख़वातीन को इस उम्मत की अव्वलीन ख़वातीन के नक्श कदम पर चलना चाहिए, जो अपने शौहरों की खिदमत किया करती थी और इस सिलसिले में किसी तरह की कोई कोताही नहीं करती थी। चुनांचे हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्ते जिगर थीं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सय्यदतु निसाए अहलिल जन्नह, जन्नत में औरतों की सरदार की बशारत सुनाई थी, वो अपने शौहर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खूब खिदमत किया करती थी। और घर के काम काज में मेहनत व मुशक्क़त का ये हाल था कि चक्की पीसते पीसते हाथों में छाले पड़ जाते थे। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब कैदी आए तो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तशरीफ़ ले गईं ताकि एक खादिम का सवाल कर सके। जब वो घर पहुँची तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में मौजूद नहीं थे, तो वो वापस आ गई। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर आए तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के मुताल्लिक़ आपको बताया कि वो इस गर्ज़ से आई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर तशरीफ़ ले गए, और हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को मुखातब करते हुए फ़रमाया, क्या मैं तुम्हें उससे बेहतर चीज़ ना बताऊँ जिसका तुमने अभी सवाल किया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम अपनी बिस्तर पर जाओ तो 33 मरतबा सुबहान अल्लाह पढ़ लो, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लिया करो, और 34 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ लिया करो। ये उस चीज़ से बेहतर है, ये उस खादिम से बेहतर है जो तुमने मुझसे मांगा है, जिसका सवाल तुमने मुझसे किया है। हज़रत अस्मा बिनते अबी बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मेरी शादी उस वक्त हुई जब हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के पास कोई माल व दौलत, कोई जायदाद नहीं थी। उनके पास सिर्फ़ एक ऊँट और एक घोड़ा था। मैं घोड़े को घास चारा डालती और ऊँटों पर पानी लाद कर लाती, खुद आटा गूँधती, और मुझे रोटी पकाना नहीं आता था तो मेरी पड़ोस की अंसारी औरत आकर रोटी पका दिया करती थी, और मैं अपने शौहर से खूब मोहब्बत करने वाली थी। दोस्तों, ये ख़वातीन इस उम्मत के अव्वलीन दौर के बेहतरीन ख़वातीन में से थी, लेकिन इसके बावजूद वो अपने शौहरों की खिदमत किया करती थी। लिहाजा इस दौर के औरतों को, चाहे वो कितने ही मालदार या कितने ही अच्छे घरानों की क्यों ना हो, वो उन सहाबियात से बेहतर नहीं हो सकती। लिहाजा उनको और ज़्यादा अपने शौहरों की खिदमत करना चाहिए। दोस्तों, बीवी पर शौहर का दूसरा हक़ ये है कि बीवी शौहर की इताअत करे, शौहर की नाफरमानी ना करे। अगर वो किसी चीज़ का हुक्म दे तो वो उसकी फरमाबरदारी करे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने शौहरों की खिदमत गुज़ार और इताअत गुज़ार ख़वातीन की फ़जीलत के मुतल्लिक़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, इज़ा सल्लतिल मरअतु खम्सहा व सामत शहरहा व हफ़िज़त फ़रजहा व इताअत ज़ौजहा क़ील लहा उदख़ुलिल जन्नह मिन अय्यि अबवाबिल जन्नति शिअति।
جو عورت 5 وقت کی نماز ادا کرے، ماہ رمضان کے روزے رکھے، اپنی عزت کی حفاظت کرے اور اپنے شوہر کی اطاعت کرے، اس سے کہا جائے گا کہ جنت کے جس دروازے سے چاہو تم جنت میں داخل ہو جاؤ۔ کتنی بڑی فضیلت ہے۔ اگر کوئی عورت 5 وقت کی نماز پڑھتی ہے، ماہ رمضان کے روزے رکھتی ہے، اپنی عزت کی حفاظت کرتی ہے اور اپنے شوہر کی اطاعت کرتی ہے، اپنے شوہر کی نافرمانی نہیں کرتی ہے، تو ان عورتوں سے کہا جائے گا کہ جنت کے دروازوں میں سے جس دروازے سے تم چاہو جنت کے اندر داخل ہو جاؤ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ اللہ کے رسول، عورتوں میں کون سی عورت سب سے افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، التی تسرہ اذا نظر وتطیعہ اذا امر ولا تخالفہ عن نفسها ومالها بما یکرہ۔ وہ عورت جب اس کا شوہر اسے دیکھے تو اپنے شوہر کو خوش کر دے، یہ عورت سب سے افضل ہے۔ شوہر اگر اسے کسی چیز کا حکم دے تو اس کی فرما برداری کرے اور اپنے نفس اور مال میں اس کی خلاف ورزی نہ کرے جسے وہ ناپسند کرتے ہوں۔ اگر کوئی عورت یہ تمام کام کرتی ہے، اپنے شوہر کو خوش کرتی ہے، یعنی بناؤ سنگار کر کے رہتی ہے، اچھے انداز میں رہتی ہے، اچھے کپڑے پہن کر رہتی ہے تاکہ شوہر اس کو دیکھے تو وہ خوش ہو جائے، اور جب کوئی شوہر اپنی بیوی کو کسی چیز کا حکم دے تو اس کی فرما برداری کرے اور اپنے نفس اور مال میں اس کی خلاف ورزی نہ کرے، وہ جو کہے وہی کرے، تو ایسی عورت سب سے افضل ہے۔ اپنے شوہر کی نافرمان عورت جو اپنے شوہر کی اطاعت نہیں کرتی ہے، ایسے نافرمان عورت کی نماز قبول نہیں ہوتی ہے۔ حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا تھا، اثنان لا تجاوز صلاتهما رؤوسهما عبد ابق من موالیہ حتی یرجع وامرأة عصت زوجها حتی ترجع۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 2 آدمیوں کی نماز ان کے سروں سے اوپر نہیں جاتی ہیں، ایک وہ غلام جو اپنے آقاؤں سے بھاگا ہوا ہو یہاں تک کہ وہ لوٹ کر اپنے آقا کے پاس چلا جائے، اور وہ عورت جو اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہو یہاں تک کہ وہ اپنے شوہر کی اطاعت کرنے لگے۔ اگر بھاگا ہوا غلام واپس اپنے مالک کے پاس چلا جاتا ہے اور نافرمان عورت اگر دوبارہ سے اپنے شوہر کی فرما برداری کرنے لگتی ہے تبھی اس کی نماز قبول ہوگی، اگر وہ اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہے تو اس کی نماز بھی قبول نہیں ہوگی۔ ایک بات یاد رکھنے کی ہے کہ اگر شوہر کسی ایسی بات کا حکم دے جس میں اللہ کی نافرمانی ہو تو ایسی صورت میں شوہر کی ہرگز اطاعت نہیں کی جائے گی، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا طاعت لأحد فی معصیت اللہ، کہ اللہ کی نافرمانی میں کسی کی اطاعت نہیں ہے، اطاعت تو نیک کاموں میں ہے۔ دوستو، بیوی پر شوہر کا تیسرا حق یہ ہے کہ بیوی شوہر کی اجازت کے بغیر اس کی موجودگی میں نفلی روزے نہ رکھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يحل للمرأة ان تصوم وزوجها شاہد الا باذنہ، کسی عورت کے لیے حلال نہیں کہ وہ اپنے شوہر کی موجودگی میں اس کی اجازت کے بغیر نفلی روزے رکھے۔ اگر شوہر گھر میں موجود ہے تو اس کی اجازت کے بغیر آپ نفلی روزے ہرگز نہ رکھے، کیونکہ اسے کبھی بھی آپ کی ضرورت پڑ سکتی ہے، اور اگر وہ آپ کو اجازت دے دیں کہ ہاں تم نفلی روزے رکھو تو پھر آپ نفلی روزے رکھ سکتی ہیں، لیکن اس کی اجازت کے بغیر اگر آپ چاہتی ہیں نفلی روزے رکھیں تو آپ ہرگز نہ رکھیں۔ بیوی پر شوہر کا چوتھا حق یہ ہے کہ بیوی شوہر کے مال اور اس کے جائیداد کی حفاظت کرے اور اس کی اجازت کے بغیر اس کے مال میں کوئی تصرف نہ کرے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تنفق المرأة شيئا من بیت زوجها الا باذن زوجها، قیل یا رسول اللہ ولا الطعام، قال ذاک افضل اموالنا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی عورت اپنے شوہر کے گھر سے اس کی اجازت کے بغیر کچھ بھی خرچ نہ کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، اے اللہ کے رسول، کسی کو کھانا بھی نہ دے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کھانا تو ہمارا بہترین مال ہے۔ دوستو، ان تمام احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے کسی چیز کو خرچ نہ کریں، گھر میں کوئی بھی چیز ہو شوہر کی اجازت کے بغیر
اس میں کوئی تصرف نہ کرے، شوہر کی اجازت کے بغیر اسے خرچ نہ کرے، اسی طرح شوہر کی اجازت کے بغیر نفلی روزے نہ رکھے، اسی طرح جو ہے شوہر کی ہر حال میں اطاعت کرے سوائے اس میں کہ کسی حکم اللہ کی نافرمانی ہو، تو ایسے حکم میں شوہر کی اطاعت نہیں کی جائے گی۔ اور ہر عورت کو چاہیے کہ اپنے شوہر کی ہمیشہ خدمت کریں، کیونکہ صحابیات جو کہ دنیا کی سب سے افضل عورت ہیں، سب سے بہترین عورت ہے، جنہیں دنیا کے اندر ہی جنتی عورتوں کی سردار بتایا گیا، ایسی عورت اپنے شوہروں کی خوب خدمت کیا کرتی تھی۔ آج ہمارے معاشرے میں دیکھا جاتا ہے کہ بیوی اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہے، شوہر کے مال کی حفاظت نہیں کرتی ہے، شوہر کے جائیداد کی حفاظت نہیں کرتی ہے، شوہر کی عزت و آبرو کی حفاظت نہیں کرتی ہے۔ اور ہمارے معاشرے میں دیکھا جاتا ہے کہ عورت نہ نماز پڑھتی ہے، نہ روزے رکھتی ہے، اور نہ ہی اپنی عزت کی حفاظت کرتی ہے، اور نہ ہی اپنے شوہر کی اطاعت کرتی ہے۔ تو ایسی عورتوں کو کہاں سے جنت کی خوشخبری دی جائے گی؟ کیا ایسی عورتوں کو قیامت کے دن کہا جائے گا کہ جنت میں جس دروازے سے چاہو داخل ہو جاؤ؟ ایسی عورت جو اپنے شوہر کی اطاعت ہی نہیں کرتی ہے، ایسی عورت سے کیسے کہا جائے گا کہ جنت کے جس دروازے سے چاہو تم داخل ہو جاؤ؟ یہ خوشخبری تو ان عورتوں کے لیے ہے جو اپنے شوہر کی اطاعت کرتی ہے، 5 وقت کی نماز ادا کرتی ہے، رمضان کے روزے رکھتی ہے، اور اپنی عزت کی حفاظت کرتی ہے۔ یہ خوشخبری ان عورتوں کے لیے ہے، نہ کہ نافرمان عورتوں کے لیے۔ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا کہ وہ عورت سب سے افضل ہے جو اپنے شوہر کو خوش کر دے۔ اب آپ کا شوہر کیسے خوش ہوگا؟ جب آپ اچھے طریقے سے پاک صاف رہیں گی، بنا و سنگار کر کے رہیں گی، اپنے بال کو اچھی طرح سنوار کر رکھیں گی۔ ایسی صورت میں اگر شوہر آپ کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے تو آپ سب سے افضل عورت ہے۔ ان تمام باتوں کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے اور ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔